गिरते गिरते गुस्ल के दिन के जुम्मे की नीयत क्यों ना कर लूं, यानी गुस्ल की नीयत क्यों ना कर ली जाए। आम के आम गुठली में बोल नहीं सकता कि चूंकि गुठली थी ही नहीं, चूंकि सबको से आदम के आम ही आम होते हैं। लेकिन दोस्तों कहते हैं मैं गिर गया, गुस्ले नीयत जुमा की नीयत भी हो गई, काम हो गया। लेकिन अल्लाह ने थोड़ा धक्के में जल्दी करने की वजह से इनका हाथ बेकार कर दिया। अब आप जल्दी करिएगा बोलने में। वैसे आदम कहते मैं इनके मदार पर खड़ा हो गया, जब मैंने देखा इनका हाथ बेकार है तो मैंने अल्लाह से कहा, अपने लिए भी थोड़ी आवाज बढ़ाइए कि कह रहे मैंने अल्लाह से कहा मौला जब तक मदार से हटूंगा नहीं, जब तक इनका तो हाथ सही करेगा नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेख हम्माद के हाथ को सही कराने के लिए उसे आदम ने कहा अल्लाह मैं जब तक हटूंगा नहीं जब तक इनका हाथ सही न कर दे। कहा हुजूर, फिर फरमाया अल्लाह ने 2.5 घंटे के बाद मेरी गुजारिश पे इनका हाथ सही कर दिया। अगर थोड़ा सा आप बोलने में अपने आप को सही कर लो। एक आखिरी बात अर्ज करता हूँ और उसके बाद चूंकि कुछ दिल के शेर लिखे तो वो पेश करता हूँ। क्या मूड बना अल्हम्दुलिल्लाह। अगर लेने वाले अच्छे हों, बगदाद के शहंशाह जिसका सिलसिला चारों नहरों में आ रहा है, जिसका फैजान चारों तरफ बरस रहा है, खुदा की कसम वो तो गौसे आलम है। बगदाद के शहंशाह ने अचानक अपने पर मस्ती तारी करी। अचानक परियों ने तमाम के तमाम बगदाद के अपनी पगड़ियां उतार के गौसे आदम के कदम में डाल दी। अंबार लग गया गौसे आदम के सामने कदमों के, पगड़ियां ही पगड़ियां, अमामे ही अमामे। थोड़ी देर के बाद हाल बदला। बगदाद के शहंशाह ने फरमाया सब अपनी अपनी पगड़ियां आते जाए लेते जाए। एक एक वली को गौसे आदम ने पगड़ी उठाई, अता फरमाई, दूसरे को अता फरमाई, तीसरे को अता फरमाई, सब आते गए और सबको पगड़ी गौसे आदम देते गए। पगड़ियां खत्म, लेकिन लोगों के दिल में नई बात हुई आ पाई है हजम के सामने गौसे आदम के कदम के सामने एक दुपट्टा पड़ा रह गया। दुपट्टा किसी औरत ही का होता है, किसी मर्द का नहीं होता। मगर लोग बोले सरकार ये दुपट्टा जो पड़ा रह गया ये समझ में नहीं आया। बगदाद के शहंशाह ने फरमाया सुन सुन सुन, ये दुपट्टा किसका था? का हुजूर मतलब का मेरा जब हाथ बदला तो सब वलियों ने अपनी पगड़ी मेरे कदम में डाली। मेरी एक बहन बैतुल मुकद्दस में रहती है, उसने मेरे एहतराम के चक्कर में अपना दुपट्टा ही वहां से यहाँ डाल दिया। हुजूर आपने क्या किया? फरमाया मैंने उसका दुपट्टा उठा के और यहीं से उसके सर पे डाल दिया। अगर गौसे आदम 1000 किलोमीटर की किसी बहन के सर पे दुपट्टा उठा सकते हैं तो क्या शाह लुकमान अगर सिफारिश कर दें तो गरीब नवाज और गौसे आदम हमारी इज्जत नहीं बचा सकते हैं? बोलो बचा सकते हैं। हजरत मियाँ महफूज मौजूद हैं। एक कतब में पढ़ता हूँ जिसमें सिर्फ 3 शेर हैं, लेकिन मैंने चूंकि मौलाना फारूक साहब के कहने से कल जब मुझे करामत जिंदा नजर आई तब मेरे जबान पे अचानक टेम्पू में बैठने के बाद ये अशार की नौबत आई। लेकिन आपकी आवाज अगर बढ़ के आई तो इसका मजा भी आएगा। सुभान अल्लाह। कि उर्स पाक की महफिल, उर्स पाक की महफिल हमने जब सजाई है। जबान पाइए तो मजा आएगा। उर्स पाक की महफिल हमने जब सजाई है तो हाज़रीन की किस्मत खूब जगमगाई है। थोड़ा दूर से मिलकर बोल देते सुभान अल्लाह। और सबको फैज़ बांटेंगे आज हज़रत लुकमान। तो नहीं है सुभान अल्लाह। सबको फैज़ बांटेंगे आज हज़रत लुकमान। इसलिए गुलामों की ये बारात आई। माशाअल्लाह अच्छा लग रहा है ये बारात। अरे यार बोलने में क्या चल रहा है? ये बारात इसलिए तो आई है, फैसले में आई है ये बारात। और शाह चराग आलम ने दीन को खूब चमकाया।
اور اسی سلسلے میں تو ہے شاہ چراغ عالم نے دی کو ایسا چمکایا کہ نور مصطفیٰ کی کیا شمع جلائی نور مصطفیٰ کی کیا شمع. اب تو آپ کی بھی زبان پائیے ملکہ پاس بھی لیجیے. کیا شمع ہے اور ہم ہیں غوث اعظم کے ہم کو چھیڑتے کیوں ہو اور سنیوں کی تہ بات تک آج بھی رسائی ہے رسائی الحمدللہ. اور ایک شعر میرا آخری سنیے. اب تلک میاں محفوظ نے سنبھال رکھی ہے کون سی چیز؟ میاں محفوظ نے سنبھال رکھی ہے دولت میاں لقمان جو انہوں نے پائی ہے دولت میاں لقمان جو انہوں نے پائی ہے. آخری بات میری زبان پہ آئی ہے انشاءاللہ. نعرہ بھی ایسا لگے گا جس کی آواز انشاءاللہ پورے ملک میں گونجے گی, لیکن ایسے سمجھ میں نہیں آئے گی. زبان سے ایڈوانس میں سبحان اللہ نکل جائے تو بس کرو. غوث اعظم کہتے ہیں میرے ہاتھ کا کمال. تھوڑا سبحان اللہ تو بولنا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں بغداد والے شہنشاہ کہتے ہیں میرے ہاتھ کا کمال تم نے دنیا میں دیکھا ہے. آگے سن کے دیکھیے غوث اعظم فرماتے میرے پاؤں کا کمال قیامت میں دیکھ لینا. کوئی مولوی بھی ایسا نہیں ہے جو اس کی ضرورت نہ ہو غوث اعظم کی. مگر کیا پاور ہے غوث اعظم کی. بول رہے ہاتھ کا کمال یہاں دیکھا ماشاء اللہ کیا لگا ہے. اور پاؤں کا کمال ہم نے کہا میاں لقمان کے اس میں شاہ آپ ہی بتا دو کیا دکھاؤ گے. کہنے لگے دنیا میں تو یہ دیکھا میرا ہاتھ مریدوں پہ ایسے سایہ کیے ہوئے جیسے آسمان زمین پہ سایہ کیے ہوئے. مگر میں نے کہا غوث اعظم بغداد والے قیامت میں کیا دکھاؤ گے پاؤں کا کمال. تو میں لفظ سناتا ہوں انشاءاللہ کوئی بھی مولوی چپ نہیں رہے گا. غوث اعظم بولے لازم تو قدمی بین یدی ربی حتی ینطلق بی و بکم الی الجنہ. کیا زمان چپ رہ جائے گی. کیا پاور خدا نے دی غوث اعظم شہنشاہ کو. فرمایا خدا کی قسم جب میرا خدا مجھ عبد القادر کو جنت میں بھیجنے کا حکم دے گا میں اپنا یہ پاؤں خدا کے سامنے جما دوں گا اور جب تک جنت کی طرف اپنا پاؤں نہیں اٹھاؤں گا جب تک اللہ سے اپنے سارے مریدوں کے لیے جنت کا وعدہ نہیں کروں گا. تھوڑا اور زور سے بول دیتے یہ آدھا گھنٹہ تھا ہمیں یہ تو لگتا نہیں تھا کہ اتنا جم جائے گا. آپ کو تو جلدی تھی مگر مولانا فاروق کے سر پہ سیرا باندھی. یہ میاں سے کچھ زیادہ ہی محبت ہے علامہ فاروق کی. میاں محفوظ بھروسہ کرتے ہیں اس لیے مجھ سے کہا کوئی کسر نہ چھوٹے تھوڑے ہی ٹائم میں. میں نے کہا فکر نہ کریں اور میں بات بھی اسی پہ ختم کرتا ہوں. آپ بھی مہمان بن کے آئے ہیں لیکن مہمان جب ہوتا ہے تو میزبان اسے نوازتا ہے لیکن نوازنے والے مہمان بھی ایسے بنیے اور جس کے در پہ آئے ہیں وہ کسر بھی نہیں چھوڑیں گے. اسی سلسلے میں کون نہیں جانتا دلی والے شاہ باقی باللہ کو لیکن مہمان وہ بھی آئے تھے اور آپ بھی مہمان بن کے آئے. علماء مہمان ہیں. علامہ کہتے ہیں ہمارے مولانا فاروق صاحب نہیں بلکہ کتنے علماء مہمان ہیں. قسم خدا کی ایک سے ایک چہرے نورانی. کیا اچھی محفل لگی. خود زبان پہ آئی کچھ اور بول دیا جائے لیکن آپ فکر نہ کریں اسی پر بات ختم ہو جائے. لیکن وہاں مہمان آئے تو وہ مہمان ایسے ٹائم آئے جو بے وقت تھے. وہاں کھانا تھا نہیں. دربار حضرت شاہ باقی باللہ کا جو نقشبندی سلسلے کے مشہور بزرگ ہیں ایسے ٹائم آئے کہ کھانا ہی ختم. رات کے 1 بجے آئے لیکن جو نان بھائی کھانا بناتا تھا باورچی کھانا بناتا تھا وہ بھی گھر چلا گیا.
لیکن اس دن اللہ کو اتنا دینا تھا باورچی کو. بہانہ بھی دیکھیے, ادھر 10 مہمان آئے, وہ باقی باللہ سرکار نکل کے باہر آئے. میرے در سے کوئی بھوکا نہ چلا جائے. ناچ کا پیر نکل کے باہر آئے. یہ خانقاہ کی نظام ان کے یہاں کا تھا. آپ دیکھ بھی رہے ہیں الحمدللہ. ابھی یہیں سے تو اسلام پھیلتا تھا. لیکن خدا کی قسم کتنا بگڑا ہے نظام. پیروں پہ تنقید نہیں کر رہا ہوں, لیکن وہ پیر باقی باللہ تھے. نکل کے باہر آئے, 10 مہمان دیکھے تو فرمایا آپ تشریف رکھیں, اور تھوڑا آواز بڑھا کر بول کے دکھائیں. آپ باقی باللہ نکل کے باورچی کے گھر تشریف لائے. اچانک باہر دروازے پہ باقی باللہ کو دیکھ کے نان بھائی باہر آیا کہ سرکار اندر تشریف رکھیں. فرمایا ٹائم نہیں ہے, یہ بتا کھانے کا انتظام کیسے ہوگا. خدا کی قسم ناز کرتے ہوئے باورچی بولا آج پہلی مرتبہ آپ کے قدم میرے گھر آئے, اور اتنی بات پوری نہ ہو پائے. کہنے لگے پھر کھانا کہاں سے آئے؟ کہ آپ تو اندر تشریف لے جائے, باقی ذمہ داری میری. اور خدا کی قسم باورچی نے چاروں طرف 1 گھنٹہ لگا کے سارا کھانے کا انتظام کیا, اور باقی باللہ سے اندر آ کے بولا سرکار دسترخوان لگوائیں. کتنے خوش ہوئے ہوں گے باقی باللہ. 1 گھنٹہ نہیں لگا, وہ میرے مہمانوں کے کھانے کا انتظام, دسترخوان لگا, ادھر کھانا چالو, ادھر باقی باللہ کی رحمت کا دریا جوش میں. ابھی آپ بھی ہوش میں بول سکو تو آگے پیچھے والے سب بولنا. اچانک جوش میں بولے باقی باللہ علیہ رحمت اللہ, باورچی آج جو مانگنا ہو مانگ لے. ارے تھوڑا دیر سے بولتے تو بتا یا رسول اللہ تھوڑا سا زندہ باد. نعرہ کم کر لیں تھوڑا سا. جو لوگ نیاز ڈالنا چاہتے ہیں 2-4 بندے بیچ میں کھڑے ہو جائیں وہ شریف کی, تاکہ جب تک حضرت تقریر پوری کرتے تب تک بس 5 منٹ لگیں گے. آپ 5 منٹ میں نیاز بھی ڈال دیں, اور تھوڑا سا میری محبت کو بھی دیکھ لیں, ورنہ ہم لوگوں کو بھی فارملٹی پوری کرنی آتی ہے. اللہ کا کرم. لیکن جیب میں ہاتھ ڈالے رہے, لیکن ساتھ میں نظر مجھ سے لگا رہے, اور تھوڑا زبان پہ سبحان اللہ بھی بولتے رہے. ایسے نہیں, تھوڑا دور سے بولتے رہے, تھوڑا اور بلند آواز سے بولتے رہے. ایک مرتبہ اور ذرا زور سے یا رسول اللہ کہہ لیجیے. یا رسول اللہ. باقی باللہ نے فرمایا دل میں جو آئے مانگ لیا جائے. حضرات آپ ادھر ہاتھ بڑھائیں اور نظر مجھ سے ملائیں. کیا شان ولی ہے. اور وہ باورچی بھی کتنا چالاک تھا. بولا حضرت اگر وعدہ ہے, اگر دینے کا ارادہ, ارے کچھ تو بولنے میں بولیے, ارادہ ہے تو مجھے بھی آج مانگنا ہی ہے. کہنے لگے تو پھر مانگ. کہنے لگے سرکار اگر آج مجھ پہ چھوڑ دیا ہے, آواز مجھ سے مت چھوڑنا, زبان کھول کے بولنا. کہنے لگے اگر مجھ پہ چھوڑا ہے تو آقا اتنا کر دو کہ مجھے اپنے جیسا بنا دو. سبحان اللہ. آپ تھوڑا اب تو پوری پاور سے سبحان اللہ بول کے دکھا دو. سبحان مجھے اللہ. اپنے جیسا بنا دو. باقی باللہ نے فرمایا بنا تو دوں گا, مگر ابھی تم میں مسالہ اتنا نہیں ہے, یعنی برداشت کرنے کے لائق نہیں ہے. تو اس بچے نے شعر پڑھا, باورچی نے دل کو تیری تلاش تیری جستجو تو ہے, ملنا تیرا کٹھن ہے مگر آرزو تو ہے. میں جانتا ہوں برداشت کے لائق نہیں ہوں, لیکن سرکار مان سے ہٹوں گا نہیں. مانگنا یہی ہے کہ اپنے جیسا بنا دو. حضرات اس کا نتیجہ سن کے دکھا دو اور نظر مجھ سے ملا لو. اس پر بس آخری نعرہ لگا دو. نعرے لگ چکے. واہ باقی باللہ. فرمایا اندر آ جا. کمرے کے اندر بلا کے لے گئے, اور باقی باللہ نے ایک نظر ڈالی, اور خدا کی قسم اسی وقت حجرے میں اپنی جیسی صورت کا بھی بنا دیا. مگر پیر میں اور فقیر میں, پیر میں اور مرید میں یہ فرق تھا کہ جب دونوں پیر اور مرید باہر نکل کے آئے تو ایک کی داڑھی سفید تھی اور مرید کی داڑھی کالی تھی, مگر شکل بھی ایک جیسی تھی. میں پوچھوں گا ذرا, جو باقی باللہ کا مہمان ہو کے اپنے جیسا ان جیسا بن جائے تو کیا میرا دل نہیں کہتا ہے ایک آواز میں, اگر باقی باللہ ایک نظر ڈال کے اپنے جیسا بنا سکتے ہیں تو نیاز کی دعا کے ٹائم پہ انشاءاللہ میاں لقمان آنے والوں کو جنت کا حقدار بنا سکتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ اکبر.
मुकम्मल मेरे दिल को चीर के तो नहीं देख सकते, ना मियां महफूज और ना अल्लामा फारूक, लेकिन बंदा वही होता है जिसका जाहिर और बातिन एक जैसा होना चाहिए। वो उल्लू का पट्टा होता है मौलवी तो थोड़े से चक्कर में झूठ बोले। अल्लाह के नबी के मिंबर पे कहता हूँ, मेरी हिम्मत तो न सही लेकिन अंदर से सलाम जरूर करना दीन को। खुदा की कसम, कितने लॉकडाउन के जमाने में भी सखावत हुसैन ने बरेली के शेर ने मदरसे को बंद नहीं होने दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने बच्चे से कहा जुर्माना भुगत लेंगे, इससे निपट लेंगे, लेकिन मदरसे में कुरान की तालीम बंद नहीं होने देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 5 किताबें टोटल मैंने पढ़ाई हैं, परसों भी पढ़ा कर आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा किया, मौला जब सारे मदरसे बंद थे तो मेरा यही अमल कबूल कर लेना। मैंने तेरे नबी के दीन का मदरसा बंद नहीं होने दिया। तू अलीम व खबीर है मेरे मालिक। अल्लाह जानता है, खुदा की कसम इस चक्कर में मदरसे के ऊपर 2 मुदर्रिसीन की तनख्वाह भी उधार हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हमारे कुछ दिल के पढ़ने वाले ऐसे लोग भी हैं कि मैंने कहा भी नहीं इशारा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूछता हूँ, दीन को चलाने के लिए जिन्नात आएंगे। अल्लाह की कसम ये सवाल मेरे नबी तुम्ही से फरमाएंगे कि क्या दीन बचाने के लिए तुम्हें नहीं भेजा गया था? दीन चलाने वाले मौलवियों की हेल्प के लिए तुम्हें पैदा नहीं किया गया था? अल्लाह जानता, खुदा की कसम मैं लफ्जों को बोलूंगा, टाइम ज्यादा होगा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हमारे एक भाई ने 500 रुपए किसी बंदे पे, मेरे नबी कहते हैं जो दीन के कुरान पढ़ने वाले बच्चे के लिए अगर देता है तो सुभान अल्लाह, शहजाद मलिक साहब, अल्लाह इन्हें मलिक ही बना दे और अल्लाह आपको सबको, मैं तो ये कहता हूँ, जन्नत का हकदार बना दे। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। हमें यार ऐसा होता है, मेरा कमाल नहीं है, मियां लुकमान का कमाल है। मैंने दिल से तकरीर की, अल्लाह जानता है। ये मियां हमारे मलिक साहब की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह 19 से कहीं ज्यादा 2000 रुपए अल्लाह इन्हें डबल अता फरमा दे। आमीन। ये मेरी दुआ नाकिस नहीं जाएगी इंशाअल्लाह, क्योंकि मैंने अपनी अम्मा के साथ हज किया है। सुभान। उम्र 60 साल की है, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह धोखा नहीं किया है। नबी के सामने जाने वाला हूँ, लेकिन अल्लाह जानता है 5.5 महीने में जमात की कोई नमाज नहीं छूटी। अल्लाह की कसम, जमात की, पहली वाली जमात की, दूसरी वाली नहीं जो फॉर्मेलिटी है खाली, पहली जमात भी नहीं छूटी है और मदरसा नहीं छूटा है। लेकिन दोस्त, मैं आपसे एक सवाल करूंगा नबी के नाम पे, अगर माँ बाप के नाम पे, अगर आप में गैरत अल्हम्दुलिल्लाह बाकी है सुन्नियत की, तो मैं एक बंदे को कहूंगा 500 रुपए अगर हो सके पंजतने पाक के नाम पे या बगदाद वाले शहंशाह गौसे पाक के नाम पे, अगर 1100 रुपए कोई बंदा तो आप पब्लिक में से अगर दे सके, और कोई वाकई इस लायक हो जो गौसे आलम को इस सिलसिले में खुश करना चाहे, सुभान अल्लाह, मलिक साहब की तरफ से 1100 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह, 100 रुपए बाकी इंशाल्लाह ये भी आ जाएंगे। एक चादर कोई भाई साहब खड़े होकर लेके हो जाए, गौसे आदम देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा, मैंने एक सवाल किया नहीं है। सुभान अल्लाह, क्या नाम? जावेद इकबाल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे आप भाईजान ने भी पहले अता फरमा दिए। मैंने सिर्फ 500 रुपए या 1100 रुपए का सवाल किया और इस लॉकडाउन में, और अल्लाह जानता है कि इस सवाल में मैंने